अस्सलामुअलैकुम माय सोशल मीडिया फैमिली। उम्मीद करती हूँ कि आप सब लोग खुशबाश होंगे। सर्दियों की आमद है, दर्जा हरारत गिरता जा रहा है, लेकिन सियासी दर्जा हरारत बढ़ता ही चला जा रहा है और हर रोज़ एक नई खबर आ रही है। और इन खबरों में ज़्यादा तवज्जो का मरकज़ मुस्लिम लीग नून है। और अब आज एक नई खबर आई है जिसमें कशमाला तारिक, जो कि एक सीनियर सियासतदान है और वफाकी मुहतसिब बराए जिनसी हरासानी की वज़ीर भी हैं, तो कशमाला तारिक का एक वीडियो वायरल हो रहा है जिसमें वो एक शादी के अंदर डांस करती दिखाई दे रही हैं और गाना प्रॉबेबली ये है कि होली होली गिद्दे विच नच पतलोनी। अब मैं चाहूँगी कि पहले आप वो वीडियो देखें, क्योंकि बहुत सारे लोग ये जानना चाहते हैं कि क्या वो कशमाला तारिक की शादी हो रही है या कशमाला तारिक किसी और की शादी में। तो सबसे पहले आपको बता दूं कि ये कशमाला तारिक की तीसरी शादी है जिसमें वो इंतहाई एनर्जेटिक और खुश दिखाई दे रही हैं। पहले आप वीडियो देखें, फिर उसके बाद मैं आज के इस छोटे वीडियो में आपको इतनी ज़्यादा इन्फॉर्मेशन देने वाली हूँ जो आपको कोई भी नहीं देगा। मैं आपको चैलेंज करती हूँ कि इतनी इन्फॉर्मेशन आज के इस वीडियो में आपको कोई भी नहीं देगा। मैं आपको बताऊंगी कि कशमाला तारिक कौन है, इनका ताल्लुक किस फैमिली से है, इन्होंने 3 शादियां क्यों की, इनकी शादियां क्यों टूटी, इनके बच्चे कौन हैं और अब जिसके साथ इन्होंने शादी की है वो कौन है। पहले लेट्स वॉच द वीडियो। जी, तो देख लिया आप लोगों ने वीडियो। जैसा कि मैंने आप लोगों को बताया कि कशमाला तारिक काफ़ी अरसे से सियासत में हैं और ये एक बड़ी मुतनाज़ सी शख्सियत भी हैं। ये एक सीनियर सियासतदान भी हैं। ये वफाकी मुहतसिब बराए जिनसी हरासानी की वज़ीर भी हैं। इनका ताल्लुक मुस्लिम लीग नून के साथ है। अच्छा जी, सबसे पहले मैं बताऊं कि जो वीडियो आपने देखा है ये बिल्कुल फेक वीडियो नहीं है, बिल्कुल सही वीडियो है जिसके अंदर ये कशमाला तारिक इंतहाई खुश हैं और ये डांस करती दिखाई दे रही हैं। सबसे पहले मैं आपको ये बताती चलूं कि कशमाला तारिक ने तीसरी बार अपना जीवन साथी बनाया है एक मारूफ बिजनेसमैन को जिनका नाम है वकास खान। अब वकास खान कौन है? इनका ताल्लुक इस्लामाबाद से है और इनका जो बिज़नेस है वो ये है कि ये होटलिंग का बिज़नेस करते हैं, तरह तरह के होटल्स बनाते हैं और उसके ये ऑनर भी हैं। मरी रोड पे एक बड़ा ही मशहूर व मारूफ होटल है जिसके ये ऑनर हैं। जी हाँ, मैं आपको सही खबर दे रही हूँ कि मरी रोड पे एक बड़ा मशहूर व मारूफ होटल है, उसके ये मालिक हैं वकास खान। इनका नेटिवली जो ताल्लुक है वो इस्लामाबाद सिटी से है और मरी के अंदर ये होटल है इनके, इस्लामाबाद के अंदर भी इनके कुछ होटल्स हैं। और कशमाला तारिक की इनके साथ दोस्ती कई सालों से है और वो काफ़ी अरसे से इनको जानती थी, लेकिन शादी इन्होंने फाइनली अब आकर की है। अब दूसरी इन्फॉर्मेशन आपको बताती चलो कि शादी इन्होंने की है जनाब अली अक्टूबर के बिल्कुल स्टार्टिंग वीक में, लेकिन उस वक्त इन्होंने अपने सिर्फ चंद दोस्तों को बुलाया था शादी में और उस वक्त शादी के दौरान ये तकरीब हुई थी जिसमें ये डांस इन्होंने किया था, जो कि अब आकर ये वीडियो वायरल हो रहा है। प्लस मैं आपको बताऊं कि कशमाला तारिक की शादी होते ही वकास खान इनको यूरोप ले गए थे इनके हनीमून के लिए और जैसे ही अपने हनीमून से वापस लौटी हैं तो इनका ये वीडियो वायरल हो गया है। अगर मैं आपको बताऊं कि वकास खान का मैरिटल स्टेटस क्या है प्रीवियस वाला, तो वो ये है कि वकास खान पहले से एक मैरिड यानी कि शादीशुदा शख्स हैं और उनका एक बेटा भी है जो काफ़ी जवान है। और प्रॉबेबली बहुत सारे लोगों का ये ख्याल है, कुछ लोगों का ये कयास है कि ये वीडियो जो आपने देखा है डांस वाला, इसमें जो लड़का डांस कर रहा है वो शायद कशमाला तारिक के हस्बैंड का बेटा है या फिर ये उनका अपना बेटा भी हो सकता है जिसका नाम अजलान है। चलिए अब शुरू करते हैं कशमाला तारिक की पहली शादी से लेकर तीसरी शादी तक का किस्सा। तो अगर मैं आपको ये बताऊं कि कशमाला तारिक की जो पहली शादी हुई थी वो एक कैनेडियन नजाद शख्स थे, यानी कि एक बिजनेसमैन भी थे और सीपीए के मेंबर भी थे। सीपीए मेंबर का मतलब यानी दौलत मुश्तरका एसोसिएशन के मेंबर थे। अच्छा, इनके साथ जब इनकी शादी हुई थी तो कुछ अरसे के बाद खुफिया तौर पे इन्होंने तारिक रशीद के साथ अपनी शादी को ख़त्म कर दिया था और उसमें से इनका एक बेटा है जिसका नाम है अजलान। अजलान के हवाले से ये कयास किया जा रहा है, जैसे कि मैंने आपको बताया कि वीडियो में वो भी हो सकता है। अच्छा जी, आगे हम बढ़ें तो कुछ अरसे के बाद ख़ासतौर पे 2017 के अंदर ये खबर बहुत ज़्यादा फैल गई थी कि कशमाला तारिक ने खुफिया तौर पे जो शादी कर रखी है, अब जिस सियासतदान का नाम मैं लेने जा रही हूँ बहुत हैरान होंगे आप सुनकर अगर आपको इस खबर के बारे में पहले पता नहीं है।
کہ ان کے بارے میں یہ بات پھیلی تھی کہ کشمالہ طارق نے اپنی دوسری شادی کر لی ہے سینئر سیاستدان جن کا تعلق مسلم لیگ نون سے یعنی کہ نواز سے ہے، اور ان کا نام ہے خواجہ آصف۔ خواجہ آصف کی شادی کے حوالے سے یہ جو خبریں ہیں، یہ ہمارے جتنے بھی لوکل اخبارات ہیں ان میں یہ خبر چھپی تھی، جہان پاکستان نے اس کو بریک کیا تھا، اور جس صحافی نے یہ خبر بریک کی تھی ان کا نام تھا چودھری غلام۔ چودھری غلام حسین صاحب نے یہ بتایا تھا کہ خواجہ آصف کی یہ بیوی ہیں۔ اچھا، اب سوال یہ پیدا ہوتا ہے یہ خبر باہر کیسے نکلی اور کیسے لوگوں کو پتہ چلا کہ خواجہ آصف کے ساتھ ان کی خفیہ شادی ہے؟ اس کی ریزن یہ ہے کہ جو پارلیمانی لاجز ہیں ان کے اندر کشمالہ طارق رہائش پذیر تھیں خواجہ آصف کے ساتھ، جس کی وجہ سے یہ خبر پھیل گئی تھی۔ چودھری غلام حسین نے صرف یہ ایک خبر بریک نہیں کی تھی، بلکہ انہوں نے یہ بھی کہا تھا کہ جو اسحاق ڈار ہیں انہوں نے شادی کی ہوئی ہے ماروی میمن کے ساتھ۔ اچھا، اب بات یہ آئی کہ جب کشمالہ طارق سے ایک ٹاک شو کے اندر یہ بات پوچھی گئی کہ آپ اپنا تعلق واضح کریں کہ کیا آپ خواجہ آصف کی بیوی ہیں، تو انہوں نے اس چیز کو ڈینائی کیا۔ نہ صرف ڈینائی کیا بلکہ انہوں نے بڑے سختی سے اس کا جواب دیا تھا۔ انہوں نے کہا تھا کہ ہم فیمیلز سارا دن میلز کے ساتھ کام کرتے ہیں، تو اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ آپ ہمارا ان کے ساتھ سکینڈل بنا دیں یا آپ ہمارا ان کے ساتھ رشتہ بنا دیں۔ انہوں نے یہ بھی کہا تھا کہ بہت ساری نرسز اور ڈاکٹرز بھی کام کرتے ہیں، ٹیچرز بھی کام کرتے ہیں، دوسرے ملازمین بھی ایک دوسرے کے ساتھ کام کرتے ہیں، تو آپ کیا ان کے بھی اس طرح سے رشتے بنا دیں گے؟ گو کہ کشمالہ طارق نے کبھی بھی کھل کے اس بات کا اظہار نہیں کیا کہ وہ خواجہ آصف کی بیوی ہیں، لیکن یہ بات زبان زد عام ہے اور آج بھی بہت سارے لوگ یہ سمجھتے ہیں کہ کشمالہ طارق کے ساتھ انہوں نے شادی کی تھی اور بعد میں ان کو چھوڑ دیا تھا۔ اب تیسرے نمبر پہ جو انہوں نے شادی کی ہے وہ وقاص خان کے ساتھ کی ہے، اور ہم امید کرتے ہیں کہ ان کی یہ شادی اور ان کا یہ رشتہ جو ہے یہ آگے بڑھے، آگے چلے۔ اسحاق ڈار کی اگر میں آپ کو بتاؤں کہ جب ان پہ یہ الزام لگا تھا تو ان سے بھی پوچھا گیا تھا کہ کیا ماروی میمن سے آپ کی شادی ہو چکی ہے، تو انہوں نے بھی یہ کہا تھا کہ میری شادی ان کے ساتھ نہیں ہوئی، اور انہوں نے بھی سختی سے اس چیز کی تردید کرتے ہوئے کہا تھا کہ ان کے اوپر یہ غلط الزام لگایا گیا ہے، بلکہ انہوں نے یہ بھی کہا تھا کہ جو خواتین ہمارے ساتھ کام کرتی ہیں ان کا ہمارے ساتھ کوئی نہ کوئی تعلق بنا دیا جاتا ہے۔ اب کشمالہ طارق کی اگر لیٹسٹ نیوز میں آپ کے ساتھ شیئر کروں تو میں آپ کو بتاؤں گی کہ کشمالہ طارق کی یہ شادی رواں مہینے کے اندر پہلے ہفتے میں ہوئی تھی، اور اب تو وہ اپنا ہنی مون بھی منا کر آ گئے ہیں۔ نکاح کی تقریب میں آپ نے ڈانس بھی دیکھ لیا ہے، لیکن ان کے بہت سارے سینئر سیاستدان اور دوستوں نے اس بات کا گلہ کیا ہے کہ آپ نے فنکشن کیوں نہیں کیا، جس کی وجہ وہ کرونا یا کوئی بھی بہانہ کر سکتے ہیں، لیکن فائنلی انہوں نے اپنے دوستوں کو راضی کرنے کے لیے اب یہ اعلان کر دیا ہے کہ 31 اکتوبر کو پھر سے ان کی شادی کی تقریب دہرائی جائے گی، اور ایک بڑا یعنی کہ گرینڈ فنکشن کیا جائے گا، جس کے اندر وہ اپنے تمام جو ارد گرد کے لوگ ہیں، دوست احباب ہیں، رشتہ دار ہیں، ان کو انوائٹ کریں گے، اور اس کے بعد بڑے لیول پر پھر سے کشمالہ طارق کی شادی جو ہے وہ دہرائی جائے گی اور بڑا فنکشن کیا جائے گا، جس کے اندر انہوں نے یہ سوچا ہے کہ کیونکہ یہ ربیع الاول کا مہینہ ہے تو اس میں میلاد بھی کروایا جائے گا اور ایک محفل قوالی بھی کروائی جائے گی۔ جی ہاں، اور جیسا کہ آپ لوگوں کو پتہ ہے کہ کشمالہ طارق بہت شغف رکھتی ہیں میوزک کے ساتھ، اور ان کے شوہر تو ویسے ہی آپ کو پتہ ہے کہ ہوٹل کے بزنس کے ساتھ منسلک ہیں، اور ہوٹلز کے اندر جب ہم جاتے ہیں جو اچھے والے ہوٹلز ہوتے ہیں تو ان کے اندر موسیقی کا پروگرام ضرور ترتیب دیا جاتا ہے، لہٰذا اس کپل نے اب یہ فیصلہ کیا ہے کہ یہ محفل قوالی اور میلاد وغیرہ بھی کروائیں گے، اور موسیقی کے حوالے سے جیسے کہ میں آپ کو بتا چکی ہوں کہ پہلے ہی ڈانس وانس ہو چکا ہے۔ کشمالہ طارق کی پوری زندگی متنازع رہی ہے، طرح طرح کے الزامات ان کے اوپر عائد ہوتے رہے ہیں اور طرح طرح کی چیزوں میں وہ انوالو رہی ہیں۔ جیسے کچھ عرصہ پہلے ان کا ایک بیان بڑا ہی مشہور ہوا تھا جس میں انہوں نے یہ کہا تھا کہ اگر کوئی بھی مرد کسی بھی عورت کو یہ کہے کہ میرے ساتھ چائے پینے کے لیے چلو یا میرے ساتھ کافی پینے کے لیے چلو، تو وہ بھی بیسیکلی اس کو ہراساں کر رہا ہے۔ اس پہ بہت ڈیبیٹ ہوئی تھی اور بہت ساری یہ باتیں پھیلی تھی کہ کوئی بھی آدمی اگر کسی کے ساتھ چائے پی رہا ہے تو اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ وہ اس کو ہراساں کر رہا ہے۔ اچھا، اس کے حوالے سے اگر ہم بات کریں تو کیونکہ یہ ایک متنازع شخصیت ہے تو ہماری جو فردوس آپا ہیں وہ کیسے پیچھے رہ سکتی ہیں۔ فردوس آپا یعنی کہ فردوس عاشق اعوان نے ان کے بارے میں ایک لقب ان کو دیا تھا اور وہ تھا ایان 2۔ جی ہاں، انہوں نے کہا تھا کہ جیسے کہ ایان علی منی لانڈرنگ کرتی تھیں آصف علی زرداری کے لیے، ایسے ہی انہوں نے کہا کہ یہ بھی یہ کام کرتی ہیں، اور پلس اپنی بولڈنس کی وجہ سے انہوں نے ان کو نام دیا تھا ایان 2 کا۔ اب میں نے یہ ساری انفارمیشن آپ لوگوں کے ساتھ شیئر کر لی ہے، آپ لوگوں کو بتا دیا ان کے شوہر کون ہیں اور تینوں شوہروں کے بارے میں بتا دیا ہے۔ آپ لوگوں کا اس بارے میں کیا خیال ہے؟ آئیے کامنٹ سیکشن میں میرے ساتھ شیئر کیجئے اور بتائیے کہ کیا بے شک انہوں نے تیسری شادی کیا ان پہ تنقید کرنا بنتی ہے، اور کیا ان کے ماضی کے تانے ان کو دیے جانے چاہیے یا نہیں دیے جانے چاہیے؟ آپ کا ویٹ کر رہی ہوں، اور میرے ساتھ کنیکٹڈ رہنے کے لیے میرے چینل کو سبسکرائب کرنا ہرگز مت بھولیے گا۔ اپنا بہت بہت خیال رکھیے گا۔ اللہ نگہبان۔